बड़ी खबर ये सामने आ रही है। अमेरिका ने नया मुतालबा किया है, पाकिस्तान से ये कहा है कि चीन के खिलाफ हमारी मदद करो। चीन सख्त गुस्से में नजर आता है और इस्लामाबाद ने वक्त मांग लिया है। इन तमाम खबरों के बारे आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 1 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम जब भी किसी ऐसे मौजू के ऊपर वीडियो बनाया करते थे, हमारे बहुत सारे दोस्त अहबाब ये पूछा क्या करते थे कि आखिर क्या वजह है रजा भाई कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान की इतनी तारीफी कर रहा है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ऐसे लगते हैं कि जैसे वो अमेरिका के सदर ना हुए बल्कि पाकिस्तान के वजीर खारजा हो गए, पाकिस्तान के लिए सिफारतकारी करते हुए नजर आते हैं, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल को लंच करवाते हुए नजर आते हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तारीफी करते हैं, पाकिस्तान से तस्वीराती ताल्लुकात को बढ़ाने की बात करते हैं, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। ये आखिर अमेरिका को हुआ क्या है एकदम से कि क्यों पाकिस्तान के साथ इसकी इतनी मोहब्बतें बढ़ती भी जा रही हैं? तो आप ये कह सकते हैं कि वो जो कन्फ्यूजन था, वो जो इबाहम था, ऐसे तमाम तर सवालात थे, अब उनके जवाबात आपको मिलना शुरू हो गए हैं। क्यों? मैं इसलिए कह रहा हूं कि अमेरिका की तरफ से खुलकर पाकिस्तान से मदद मांग ली गई है। किसके अगेंस्ट? चीन के अगेंस्ट मदद मांग ली गई है। किस मद में मांगी गई है? इसके खदोखाल क्या है? क्या एग्जैक्टली डिमांड किया गया है अमेरिका की तरफ से? तमाम चीजें हमने आज के इस व्लॉग में रखनी है। तो मामला हमारे सामने ये आता है कि हमारी नजर पड़ती है डॉन अखबार पर और वहां पर एक खबर शाया होती है जिसकी सुर्खी हमारे सामने उर्दू तर्जमा में आपके सामने रख रहा हूं, जिसमें ये कहा गया। इसकी सुर्खी, इसकी हेडलाइन आपने थंबनेल के अंदर भी देखी है, मैं आपको पढ़कर भी बता रहा हूं। इस सुर्खी से आपने अंदाजा लगाना है कि पूरी कहानी क्या है। कुछ इसके की पॉइंट्स हैं, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। कहा यह गया कि अमेरिका ने चीन की मादनी बालादस्ती के तवाजुन के लिए पाकिस्तान से मदद मांग ली है। अमेरिका ने चीन की मादनी बालादस्ती के तवाजुन के लिए पाकिस्तान से मदद मांग ली। अब इसकी डिटेल्स क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी इसकी तस्दीक की है और अमेरिका की तरफ से भी जो मजमून लिखे गए हैं उसके अंदर क्या कहा गया है मैं आपके सामने पढ़कर बता रहा हूं। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वफ्द जिसकी सरबराही रॉबर्ट लुइस दोम कर रहे थे, जो अमेरिकी हुकूमत के ताउन से कायम करदा क्रिटिकल मिनरल्स फर्म्स यानी CMF की वो सदर हैं इसके। इस सरकारी बयान के मुताबिक मुलाकात में अमेरिका का वफ्द है, ये पाकिस्तानी वफ्द के साथ मिला है और इसने अमेरिका के जो वफ्द है इसने क्या कहा है? कहते हैं कि मुलाकात में मादनियात और कानकनी के शोबे में ताउन के इम्कानात, सप्लाई चेन के तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाने और पाकिस्तान के क्रिटिकल मिनरल्स के शोबे में जिम्मेदार और पायदार सरमायाकारी के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। ये मुलाकात उस वक्त हुई है कि जब अमेरिका और भारत ने दिफाई ताउन के लिए 10 साला फ्रेमवर्क मुआहदे का ऐलान किया है। इसकी टाइमिंग भी बड़ी अहमियत की हामिल है, ये भी आपने जहन में रखना है। क्रिटिकल मिनरल्स फर्म CMF की तवज्जो तस्वीराती खतरे पर मरकूज है। तस्वीराती खतरे पर मरकूज है। ये तिजारती मुआहदा नहीं, तस्वीराती मुआहदा है जिसकी बात अमेरिका कर रहा है, जो बीजिंग के इन वसाइल पर कंट्रोल से पैदा हुआ है। जो अमेरिका के वफ्द है उनके सरबराह ये कहते हैं, इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर वाहिद मजमून भी लिखा है कि चीन का क्रिटिकल मिनरल सप्लाई चेन्स पर गलबा अमरीकी कौमी सलामती, इक़्तिसादी मुसाबकत और तवील मुद्दती तस्वीराती मकासद के लिए एक बड़ा खतरा बन चुका है। और अमेरिका का यह कहना है कि पाकिस्तान को बताया कि CMF दुनिया भर खसूसन उभरती हुई मंडियों में अमरीकी सनत के लिए काबिल एतमाद सप्लाई चेन्स के क़याम पर काम कर रहा है। दीगर भी डिटेल्स हैं, वो रखना मकसद नहीं है। पैगाम जो आपको बताना था, मकसद था, वो हमने आपको दे दिया कि अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान से क्या डिमांड किया गया। और ये कोई तिजारती मुआहदा नहीं है, इसके लफ्ज़ आपने खुद सुन लिए हैं। तस्वीराती खतरे के तहत जो है हम ऐसा चाहते हैं कि पाकिस्तान से कीमती जो मादनियात है इस ज़िमन में कोई एग्रीमेंट किया जा सके। ये क्यों हुआ है? आपको पता है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, इन्होंने चीन के साथ एक तिजारती जंग को छेड़ा, बदले में चीन की तरफ से भी सख्त रद्दमल दिया जाता रहा। हाल ही में जो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और शी जिनपिंग जो चाइना के सदर है उनके माबैन मुलाकात होती है और दोनों फ़रीक़ैन इस बात के ऊपर राज़ी हो जाते हैं कि हम तिजारती जंग को 1 साल के लिए मुअत्तल कर देते हैं। अमेरिका के सदर अपने मुल्क में जाते हैं, वहाँ पर अपने वज़रा को कहते हैं, देखा मैंने कितना बड़ा कारनामा कर दिया, मैंने ये जंग जो है वो 1 साल के लिए रुकवा दी। और उनके वज़ीर कहते हैं, क्या खूब आपने काम किया और सर ये काम तो आप ही कर सकते हैं। हालांकि कोई अगर जिम्मेदार होता वो कहता कि ये जंग भी तो आप ही ने छेड़ी थी और आप खुद ही जाकर सस्पेंड और मुअत्तल करवा के आए हैं, या 1 साल के लिए आप सस्पेंड करवा के आए हैं, तो उसमें जीत कहाँ से आ गई? तो बहरहाल उसके अंदर क्या था? उस तिजारती जंग के अंदर चाइना ने एक ये काम किया कि ये जो कुदरती मादनियात है इनके सप्लाई चेन को रोक दिया। अब आपको तो ये पता है कि चाइना जो है वो इन कुदरती मादनियात के हवाले से चाइना के अंदर बड़ी तादाद के अंदर पाए भी जाते हैं
قدرتی وسائل کا پانا ایک علیحدہ بات ہے اور انہیں قابل استعمال بنانا ایک علیحدہ چیز ہے، اور چین ان دونوں چیزوں کے اوپر غلبہ حاصل کرتا ہے۔ دنیا کے تقریباً 85-90% تک قدرتی معدنیات کو زمین سے نکالنا اور انہیں قابل استعمال بنانا یہ چین کا کلیدی کردار ہے۔ ابھی کوئی اور دوسرا ملک حتیٰ کہ امریکہ بھی اس قابل نہیں ہو سکا ہے، اور یہ قدرتی معدنیات آپ کے فائٹر جیٹ کے اندر، آپ کے ای کارڈز کے اندر، آپ کی موبائل بیٹریز کے اندر اور دیگر جو انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بھی اور سول استعمال کے حوالے سے بھی انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ اس لیے چائنا نے ان کو روک لیا جب امریکہ کے ساتھ تجارتی جنگ ہوئی۔ اب جب 1 سال کے لیے روک لیا ہے اس جنگ کو، تو اب امریکہ اس سال کے اندر ایک یہ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے کہ ہم متبادل کے طور کے پر ایسی مارکیٹ کو ڈھونڈ لیں کہ اگر کل کلا کو ہمیں چائنا یہ نہیں بھی دیتا تو ہمارے پاس کچھ اور آپشن ہونا چاہیے، اور اسی آپشن کے لیے امریکہ نے پاکستان سے رجوع کر لیا ہے۔ تو یہ جو بیک اینڈ پہ چیزیں چلتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی تھی، تعریفیں کرتے ہوئے نظر آ رہی تھی امریکہ جو پاکستان کی، وہ اس وجہ سے کر رہا تھا۔ یعنی ایک طرف بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر رہا ہے، دوسری طرف پاکستان کے ساتھ قدرتی معدنیات کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ایک معاہدہ چاہتا ہے، اور یہ تصویراتی نقطہ نظر سے معاہدہ گو کہ ہوا بھی ہے، لیکن اس کا نقطہ نظر تصویراتی ہے۔ پاکستان نے اس کے اوپر ضرور وقت مانگا ہے۔ پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب جو کہ پاکستان سائڈ سے اس وفد کے ساتھ ملے ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ بھی اپنی ورکنگ کر کے آئیے، ہم بھی دیکھیں گے، اپنی ورکنگ کو دیکھیں گے، ہم توازن قائم رکھنے کی کوشش کریں گے کہ امریکہ کے ساتھ بھی ہماری اچھی رہے، چین کے ساتھ بھی ہماری اچھی رہے۔ چین نے اس کے اوپر کیا موقف دیا ہے وہ بھی جاننا بڑا ضروری ہے۔ چین نے جو ڈان اخبار کو ہی میں دوبارہ سے رپورٹ کر رہا ہوں، اس کے اندر جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے، چینی خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان لین جان نے کہا ہے کہ چین کی جانب سے حال ہی میں ریئر ارتھ یعنی نایاب ارضیاتی معدنیات اور متعلقہ اشیاء پر عائد کی گئی برآمدی پابندیوں کا پاکستان سے کسی بھی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی جو چین کی طرف سے پابندیاں لگائی کی، پہلے تو چین نے اس کو واضح کیا کہ پاکستان کے تناظر میں ہم نے یہ پابندیاں نہیں لگائیں۔ آگے چلیے، آگے دیکھیے کہ بات کیا ہوئی ہے۔ اس حوالے سے بتایا گیا کہ ترجمان نے کہا کہ یہ اقدامات چینی حکومت کی جانب سے اپنے برآمدی کنٹرول کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے کیے گئے ہیں۔ اس لائن کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے۔ اچھا، اب آگے چلیے جس لائن کے پر میں آپ کو لانا چاہتا ہوں۔ لین جان نے یہ بات ایک معمول کی پریس بریفنگ میں اس وقت کہی جب ان سے میڈیا رپورٹس پر تبصرہ کرنے کو کہا گیا جن میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاکستان چینی آلات اور ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے نایاب معدنیات امریکہ کو برآمد کر رہا ہے، اور مبینہ طور پر اسی وجہ سے چین نے نایاب معدنیات سے متعلق ٹیکنالوجی کو برآمد پر سخت ضوابط جو ہیں وہ نافذ کر دیے ہیں۔ چین نے کہا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن چین نے کہا کیا ہے؟ چین نے یہ کہا کہ ان کی معلومات کے مطابق جو چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں وہ یہ کہتے ہیں جہاں تک میری معلومات ہے چین اور پاکستان کے اسلام آباد اور واشنگٹن کے درمیان معدنیات کے تعاون کے معاملے پر بات چیت ہوئی ہے۔ یعنی جو معاہدہ امریکہ اور پاکستان کا ہوا، اس سے متعلق پاکستان اور چین کی ملاقات ہوئی ہے، بات ہوئی ہے، گفتگو ہوئی ہے اس موضوع کے اوپر۔ پاکستان نے اس بات پر زور دیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات بیجنگ کے مفادات یا چین پاکستان تعاون کو کبھی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ پاکستان نے یہ یقین دلایا ہے کہ امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات سے بیجنگ کے مفادات کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ یعنی چین کو اس معاملے کے اوپر کنسرن ضرور ہیں، تحفظات ہیں، اور چین نے اس بابت پاکستان سے پوچھا بھی، اور بدلے میں پاکستان نے یہ یقین دہانی کروائی ہے بقول چین کے سفارتی سطح کے اوپر کہ پاکستان نے یہ کہا ہے کہ اگر ہم امریکہ کے ساتھ یہ تعلقات استوار بھی کرتے ہیں تو کم از کم آپ کے جو مفادات یا کنسرن ہیں، تحفظات ہیں، انہیں کسی بھی قسم کا کوئی دھچکا نہیں پہنچے گا۔ لیکن آپ چین کے اس بیان کو امریکہ کے لیے ایک انتباہ بھی سمجھیے، یعنی وہ امریکہ کو یہ کہنا چاہ رہا ہو کہ تم میرے دوست کو اپنے ساتھ ملا کے جو کچھ کرنا چاہ رہے ہو وہ ہوگا نہیں، کیونکہ ہم نے پاکستان سے اس معاملے کے اوپر بات کر لی ہے۔ اور دوسری سائڈ کے اوپر اسلام آباد کے لیے بھی پیغام ہے کہ بھائی ہماری دوستی کو آزمانا مت، کیونکہ یہ تو ویسے بڑی مضبوط ہے، تو اس لیے احتیاط کرنا، محتاط رہنا، لہٰذا اس دوستی کو آزمانا نہیں ہے۔ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو پاکستان نے اسی بنا کے اوپر ایک وقت بھی مانگا ہے، اور امریکہ کی طرف سے ایک جو نئی ڈیمانڈ ہے، جو نئی چیزیں ہیں وہ بھی ہمارے سامنے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تجارتی جنگ کے اندر 1 سال کا تعطل، بدلے میں امریکہ چین کے اگینسٹ ایک پلان بی کو استعمال کرتے ہوئے، یہ تمام چیزیں ظاہر ہے پاکستان کے لیے ایک نیا امتحان بھی ثابت ہو سکتی ہیں، جہاں پر اور یہ پھر آنے والے دنوں کے اندر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اگر پاکستان مکمل طور کے اوپر اس ڈیل سے انکار کرتا ہے تو بھارت کے ذریعے پاکستان کے اوپر ایک جنگی میدان سجانے کی تیاری بھی کی جائے گی، اور ایک سفارتی سطح کے اوپر امریکہ ممکنہ طور کے اوپر دباؤ بھی ڈال سکتا ہے، اور اگر پاکستان امریکہ کو ہاں کرتا ہے تو پھر ظاہر ہے چین جیسا انتہائی اہمیت کا حامل تصویراتی جو ملک ہے وہ پاکستان کھو دے گا، اور اس کے چانس مجھے انتہائی کم لگتے ہیں
کہ ایسا نہیں لگتا کہ پاکستان جو ہے وہ چین کے دائرے سے بالکل نکل جائے گا، لیکن اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ پوری ڈیٹیلز، پوری انفارمیشن ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو، آپ کو کیا لگتا ہے، ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب